أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ آل عمران آیت نمبر 188 کا ترجمہ. لا تحسبن ہرگز نہ خیال کرنا تم. الذين يفرحون کہ وہ لوگ جو اتراتے ہیں. بما آتوا اپنے کرتوتوں پر. ويحبون اور چاہتے ہیں. ان يحمدوا کہ تعریف کی جائے ان کی. بما لم يفعلوا ایسے کارناموں پر جو نہیں کیے انہوں نے. فلا تحسبنهم سو نہ خیال کرنا ان کے بارے میں. بمفازة من العذاب کہ وہ بچ جائیں گے عذاب سے. ولهم بلکہ ان کے لیے. عذاب أليم بڑا دردناک عذاب ہے. استغفر اللہ. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. استغفر الله. تم ان لوگوں کو عذاب سے محفوظ نہ سمجھو جو اپنے کرتوتوں پر خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایسے کاموں کی تعریف انہیں حاصل ہو جو فی الواقع انہوں نے نہیں کیے ہیں. حقیقت میں ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے. استغفر الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. اللهم إني أعوذ بك من النار. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 5 رمضان سن 2017. اللہ اکبر.